بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورہ یاسین شریف کی آیت نمبر 51 یعنی 51 سے آج کے سبق کا آغاز کرنا ہے. ناظرین، آپ کو ان کے ہجے کرنا سکھائیں گے، یعنی اسپیلنگ کرنا سکھائیں گے، پھر بعد میں بغیر ہجے کے ان کی مشق کروائیں گے. تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. آئیے ہجے کرنا سکھاتے ہیں. واو زبر و نون پیش نو فازر فی و نوفی خا زبر خا و نوفی خا فاسعاد زیر فس صاد واو پیش سو فس سو را زیر ری فس سوری ونفخ في الصور فزبر ف همزه زير اي فا اي ذال الف زبر ذا فاذا حميم بيش هم فاذا هم ميم زير ميم نون لام زبر نل من الحمزه جيم زبر اج دال الف زبر دا اجدا سا زیر ثی من الاجداث ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث همزة زير إب لام كرا زبر لام إلى ربا زبر رب با زير بيب رب هاميم زير هم إلى ربهم ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينون زبر ين سين زير سيب ينسب لام واو پیش لو نون زبر نم ینسلون. آیت ختم کرنے کے بعد جب وقف کریں گے تو یہ نون ساکن ہو جائے گا. آئیے دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. آئیے آگے پڑھتے ہیں. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن. آئیے ہجے کرنا سکھاتے ہیں. قاف الف زبر قاف لام واو پیش لو قالو یا کھڑا زبر یا واو یا زبر وی یا وی لام زبر لب یا ویل نون الف زبرنا قالو یا ویلنا میم نون میم زبر مم با زبر باب
عين زبر عب بعب ثا زبر ثب بعث نون ألف زبر ناب قالوا يا ويلنا من بعثنا ميم نون ميم زين ميم ميم را زبر مر ميم مر قاف زبر قاف دال زير ديب مر قديب نون ألف زبرنا مر قدنا قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا ناظرین یہ میم ہے یہ علامت جو ہے وقف لازم کی علامت ہے اور اوپر سکتہ ہے سکتہ کے معنی ہوتا ہے آواز کو روکنا اور اپنے سانس کو جاری رکھنا مگر یہاں وقف لازم کی علامت ہے یہاں آپ نے وقف لازم کرنا ہے آئیے آگے پڑھتے ہیں ہا کھڑا زبر ہا ذال الف زبر ذا ہا ذا ميم ألف زبر ما هذا ما واو زبر واب عين زبر عب وعب دال را زبر در وعدر راح زبر رح ميم كرا زبر ما وعدر رح ما نون پیش نو هذا ما وعد الرحمن آئیے دوبارہ اس آیت کو پڑھتے ہیں بغیر ہیجے کے قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون واو زبر واب صاد زبر صاب دال زبر داب وصاد قاف لام زبر قل وصدق ميم را پیش مر سين زبر سب مر سب لام واو پیش لو مر سلو نون زبر نب مر سلو نب ناظرین جب آیت ختم کر کے آپ وقف کریں گے تو یہاں نون ساکن ہو جائے گا پھر اس طرح پڑھیں گے وصدق المرسلون ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے ضرور رابطہ کریں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے لائک بھی کیجئے اور کومنٹس بھی کیجئے جزاک اللہ خیرہ